رمضان کریم آیا رمضان کریم آیا رمضان کریم آیا رمضان کریم آیا بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلیک و اصحابک یا حبیب اللہ. ناظرین خوش آمدید کہیں گے تمام دیکھنے والوں کو سننے والوں کو جہاں کہیں بھی کوہ نور ٹی وی کے ناظرین و سامعین پروگرام دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں تمام دیکھنے اور سننے والوں کو بہت محبت اور عقیدت کے ساتھ سلام پیش کرتے ہیں. استقبال رمضان کے اعتبار سے کوہ نور ٹی وی کی یہ اسپیشل ٹرانسمیشن اس وقت جو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اپنے میزبان ابوبکر سلطانی اور شہزاد حنیف مدنی کے ساتھ. تمام دیکھنے والوں کو سننے والوں کو کوہ نور ٹی وی کی پوری ٹیم کی طرف سے اپنی جانب سے ہم ایک دفعہ پھر سلام عقیدت و محبت پیش کرتے ہیں. ہر سال کی طرح اس سال بھی اللہ کی دی ہوئی توفیق سے کوہ نور ٹی وی کی یہ اسپیشل ٹرانسمیشن استقبال رمضان جو ہم نے اپنے اس سیٹ پر سجا رکھی ہے, اور آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہر سال جو جس طرح ہم اس محبتوں کو اس پیار کو آگے لے کر چلتے ہیں انشاءاللہ اپنی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے ہم نے کوشش کی ہے آج بھی استقبال رمضان اور ماہ رمضان کو جو ماہ رمضان کی آمد آمد ہے اس کو ویلکم کرنے کے لیے ایک محبتوں کا تحفہ ایک گلدستہ ہم لوگوں نے یہاں سجا رکھا ہے. انشاءاللہ یہ محبتوں کا سفر ہمارا جاری و ساری رہے گا. کوہ نور ٹی وی پر اس وقت آپ لوگ یہ اسپیشل ٹرانسمیشن دیکھ رہے ہیں استقبال رمضان کی اپنے میزبان ابوبکر سلطانی اور شہزاد حنیف مدنی صاحب کے ساتھ. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی حبیبہ محمد وآلہ وأطہارہ وأہل بیتہ وصحبہ وبارک وسلم. دنیا کے کونے کونے میں آپ سب اپنے دلوں کو منور کرنے کے لیے اس خصوصی ٹرانسمیشن جو رمضان مبارک کی آمد کے حوالے سے کوہ نور پر پوری دنیا سے براہ راست دیکھی جا رہی ہے سنی جا رہی ہے, اور یقیناً کچھ ہی دیر بعد آپ اس کی لذت و کیفیت سے بھی محظوظ ہوں گے انشاءاللہ. اور وہ وارفتگی وہ تیاری اور وہ حضوری کی کیفیت لینے کے لیے وہ چند لمحات جو پروردگار عالم نے ہمیں آج ہی سے نصیب فرمائے ہیں اس کا آپ بھی حصہ بنیں گے ہم بھی حصہ بنیں گے. ہمارے مہمان آج کے جو آج کی اسپیشل ٹرانسمیشن میں موجود ہیں ان کے تعارف کے لیے ان کا تعارف کروائیں گے, اور یقیناً آپ سب بہت محبت فرماتے ہیں بہت پیار کرتے ہیں. سب سے پہلے جس شخصیت کا تعارف میں آپ لوگوں کے ساتھ کروانے چلا ہوں, کوہ نور ٹی وی کے بہت سے پروگرام میں آپ ان کی زیارت کرتے رہتے ہیں, اور بالخصوص کوہ نور کی سحر ٹرانسمیشن کا باقاعدگی سے یہ حصہ ہیں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. آپ کے ہم سب کے ہر دل عزیز حضرت علامہ مولانا محمد حفیظ اللہ سہروردی صاحب, السلام علیکم ورحمۃ اللہ جی. ان کے ساتھ جو شخصیت تشریف فرما ہیں جی بالکل عمر میں بظاہر چھوٹی ہیں لیکن پروگرامز کے حوالے سے دیکھیے کوئی بھی اپنا حصہ کسی بھی پیمانے سے ڈالے وہ چھوٹا نہیں رہتا, اور آج کی ٹرانسمیشن میں اسپیشلی ان کا بہت بڑا حصہ ہے. میری مراد بھائی لبیب انصاری جو ہمارے کو ہوسٹ بھی ہوں گے جی آج کے کسی پروگرام میں, اور آپ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں آپ اسپیشل اس پروگرام کے لیے تشریف لائے. اور ان کے ساتھ ساتھ علم کے حوالے سے ایجوکیشن کے حوالے سے دینی فکر کے حوالے سے ایک بہت خوبصورت نام بھائی وقاص علی خالد جو ہماری افطار ٹرانسمیشن کے میزبان بھی ہیں وہ بھی تشریف فرما ہیں, ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. بالکل آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں وقاص علی خالد صاحب, اور وقاص علی خالد صاحب کو بھی آپ دیکھتے رہتے ہیں سنتے رہتے ہیں انشاءاللہ اس رمضان میں بھی دیکھیں گے سنیں گے بھی انشاءاللہ. اور ان کے ساتھ ہی ہماری خوشی کی بات جو ہے آج کے مجھے ہمارے جو حضرت علامہ حفیظ اللہ سہروردی صاحب ہیں جی ایک بہت طویل وقت سے اپنی خدمات آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کی اصلاح کے لیے تربیت کے لیے سر انجام دے رہے ہیں, پروردگار عالم ان کی کوشش و کاوش کو کوہ نور کی پوری ٹیم کے ساتھ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آمین آمین اللہم آمین. ہمارے ساتھ ہمارے محترم ہیں اور ہمارے بزرگ ہیں یقیناً کوہ نور ٹی وی کی پوری ٹیم کا آپ بھی حصہ ہیں حاجی احمد منہاس صاحب, آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں انشاءاللہ یہ بھی ہمارے ساتھ ہوا کریں گے, اور ہر سال کی طرح اس سال بھی ہمارے ساتھ ہیں انشاءاللہ اور ہوں گے بھی ہمارے ساتھ. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین اسپیشل ٹرانسمیشن میں ایک بہت بڑی بات حاضرین محترم سامعین محترم آپ اسپیشل سماعت کیجیے گا, بہت بڑی بات یہ ہے کہ بڑے صغیر کیونکہ صوفیہ کا خطہ ہے اور صوفیہ کے خطے میں اگر سما کا رنگ نہ ہو اور پاک پتن کی سرزمین بابا فرید کی سرزمین ہو یا حضرت داتا گنج بخش رحمت اللہ علیہ کی سرزمین اسی سما کے ایک رنگ کو ایک مرتبہ پھر
اس بزم میں ست رنگ کرنے کے لیے صابری برادران انٹرنیشنل قوال، ہمارے صابری برادران بھائی ریاض علی اور اعجاز علی آپ تشریف فرما ہیں، اور ہم گزارش کریں گے کہ اس بزم میں اپنی حمد کا آغاز سما کے اس رنگ سے جو حمد باری تعالیٰ کی صورت میں ہمارے دلوں کو منور بھی کرے، محظوظ بھی کرے اور روشن بھی کرے. بسم اللہ کیجیے، آغاز کیجیے. صاف دکھاتی ہے یہ نماز، جلوہ
پیر قبر میں پوچھیں گے جب حساب منکر نقیر قبر میں پوچھیں گے جب حساب منکر نقیر قبر میں پوچھیں گے جب حساب دیکھی نماز خود ہی نمازی کا ہر جواب قبر کا عذاب مل جائے گا نماز میں اس رب العالمین سے رب العالمین تو لو لگا کے دیکھ ملتا ہے کیا نماز میں سجدے میں جا کے دیکھ ملتا ہے کیا نماز میں سجدے میں جا کے دیکھ ہاں ملتا ہے کیا نماز میں سجدے میں جا کے جلال کی مرضی نماز ہے جلال کی مرضی نماز ہے اس رب ذوالجلال کی مرضی نماز ہے جلال کی مرضی نماز ہے بخشش اور نجات کی شیری نماز ہے اور نجات کی سیری نماز ہے
سبحان اللہ بہت خوبصورت جناب ریاض علی اعجاز علی صاحب بہت ہی خوبصورت انداز کے ساتھ جو ہے وہ آغاز کر رہے تھے ہماری استقبال رمضان کی اس سپیشل ٹرانسمیشن کا اور یقیناً شہزاد مدنی صاحب نے جس طرح پہلے بتایا ایک قوالی اور سما کے ایک ماحول کا ایک رنگ کا وہ آپ نے یہاں پر پیدا کیا ہے اور خاص طور پر جو ایک بہت خاص بات میرے ذہن میں اس سما کے دوران آئی ایک میسج ہے جو پوری دنیا کے لیے اس قوالی میں مجھے اور آپ سب کو اسپیشلی ملا ہے کہ جو استقبال رمضان کی ٹرانسمیشن ہم کر رہے ہیں اس کا جو ایک اسپیشل کلپ ہمیں نصیب ہوا کہ نماز نماز اپنی زندگی میں آپ لازم کریں آقا علیہ السلام نے فرمایا نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے تو یقیناً یہ سما کے اس رنگ میں بھائی ابوبکر ایک عجیب کیفیت بھی ہے اور ایک میسج بھی ہے اور یہ اسپیشل کلپ ہے سب کے لیے کہ آپ کوشش کریں کہ عہد کریں اس دن کے ساتھ کہ استقبال رمضان کی شب کے ساتھ کہ ہم اپنی شب و روز کو اچھا بھی کریں گے اور پنج گانا نماز کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ دیگر معاملات کو بھی بہتر کرنے کی کوشش کریں کیونکہ آغاز ہے ابھی اور آج کا مطلب بس آج کی رات ہی ہے کل تو انشاءاللہ پہلا روزہ ہوگا اللہ کے حکم سے اور یقیناً جس طرح سے آپ لوگ جانتے ہیں کہ یہ سب محبتیں یہ سب پیاریں یہ سارے معاملات انسان کی زندگی کا ایک حصہ ہیں جس طرح سے آپ سب لوگ یہ دیکھیں کہ دنیاوی معاملات میں ہم جب کسی کے ہاں مہمان بنتے ہیں تو یقیناً بہت آہو بھگت کی جاتی ہے بہت اہتمام کیا جاتا ہے بہت معاملات کیے جاتے ہیں تو یہ مہمان اللہ کا مہمان ہے جو ماہ رمضان ہے جو ہماری زندگی میں آ رہا ہے اور یہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ جو ہمیں ہر سال یقیناً سیکھنے کو ملتی ہیں تو انشاءاللہ یہ محبتوں کا سفر ہمارا جاری رہے گا استقبال رمضان کوہ نور ٹی وی کی یہ اسپیشل ٹرانسمیشن اس وقت آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ہر سال کی طرح اس سال بھی ہم نے اپنا باقاعدہ آغاز کیا اس سے پہلے اور اس سے کہ ہم اپنے جو ہے وہ مہمانوں کی طرف جائیں اپنی گفتگو کا آغاز کریں اس سے پہلے میں تھوڑی سی جو ہے وہ یہ بتانا چاہتا ہوں ہمارے اس رمضان کریم اسپیشل ٹرانسمیشن ہوا کرے گی کوہ نور ٹی وی کی اس میں کیا کیا ہوگا کب کب ہوگا اور کس کے ساتھ ہوگا اور کس طرح آپ لوگ جو ہے وہ دیکھا کریں گے اور کس طرح آپ لوگ جو ہے وہ سنا کریں گے سب سے پہلے انشاءاللہ افطار ٹرانسمیشن ہوا کرے گی 6:05 پہ آپ جو ہے وہ دیکھ سکیں گے انشاءاللہ صاحبزادہ وقاص علی خالد جو ہمارے ہوسٹ ہیں وہ انشاءاللہ افطار میں آپ لوگوں کے ساتھ ہوا کریں گے اور ممتاز و محترم علماء ہوں گے یقیناً ثنا خان ہوں گے اور مزید مدنی صاحب میں چاہوں گا کہ آپ بھی بتائیں ہمارے تمام دیکھنے والوں کو بالکل انشاءاللہ اپنا بھی بتا رہے ہیں سحر کی ٹرانسمیشن میں انشاءاللہ آپ لوگ جو ہے وہ دیکھیں گے اور سنیں گے انشاءاللہ بالکل افطار میں بھی انشاءاللہ ساتھ ہوا کروں گا میں بھی انشاءاللہ وقاص علی خالد صاحب کے ساتھ یقیناً کوشش رہے گی کہ آپ کے ساتھ انشاءاللہ ہم ہوں جی مدنی صاحب ہماری جو سحر ٹرانسمیشن ہوگی اس کا آغاز مصطفی تعلیم القرآن سے ہوا کرے گا جی 11:05 پر اس کے بعد قصص الانبیاء حضرت علامہ پیر شفاعت رسول کے ساتھ 11:35 پر پھر 12:35 پر ثنا خانی کا ایک خاص گوشہ خصوصی گوشہ جس میں عرض وطن پاکستان کے معروف ثنا خان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حدیث و عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گے اور ساتھ ساتھ ڈاکٹر وقار احمد نیاز صاحب سے طبی مسائل کے حوالے سے خصوصی گفتگو ہوا کرے گی انشاءاللہ یہ خصوصی گفتگو ہوا کرے گی اور جو ہمارا سیگمنٹ مدنی صاحب نے جو بتایا ہے 12:35 پر جو خصوصی مطلب گوشہ نعت کے حوالے سے ہوگا اس میں ہمارے جو کو ہوسٹ ہیں لبیب انصاری وہ انشاءاللہ ہوں گے اس میں اور جتنے بھی ثنا خان ہوں گے بہت خوبصورت ثنا خان آپ جانتے ہیں کوہ نور ٹی وی کے اس پلیٹ فارم پہ آتے بھی ہیں انشاءاللہ اس سال بھی آئیں گے اور پھر اس وقت کا انتظار جسے سحری ٹرانسمیشن کا بہت سپیشل حصہ کہا جائے گا اور کہا جاتا ہے اور سب کی خواہش ہے کہ اس میں اپنے پیار کرنے والے بھائی ابوبکر سلطانی کو اور محمد شہزاد حنیف مدنی کو دیکھا جائے انشاءاللہ تو وہ انشاءاللہ العزیز 1:35 پر انشاءاللہ العزیز اس کا آغاز کیا جائے گا اور یقیناً آپ محسوس کریں گے کہ ایک کیفیت بھی ہے اور ایک لذت بھی ہے بالکل ایسے ہی ہے رمضان کریم سحر کی خصوصی نشریات انشاءاللہ 1:35 پر آغاز ہوگا اور ممتاز و محترم علماء ہمارے ساتھ ہوں گے ثنا خان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آقا کریم کی بارگاہ میں حدیث عقیدت پیش کریں گے
3:10 پر ایک بہت ہی خوبصورت سیگمنٹ ہمارا ہوا کرے گا ذکر جان عالمین کے حوالے سے، جس میں عالم اسلام کے ممتاز و محترم جو ہے وہ عظیم مذہبی سکالر ثاقب رضا مصطفی صاحب جو ہے وہ جن کو آپ لوگ سنا کریں گے انشاءاللہ. آپ جانتے ہیں کہ بہت خوبصورت انداز کے ساتھ بہت احسن طریقے سے اپنی گفتگو اپنی بات آپ لوگوں تک پہنچاتے ہیں ثاقب رضا مصطفی صاحب. ایک چھوٹا سا ہمارا سیگمنٹ ہوا کرے گا انشاءاللہ ذکر جان عالمین، اس میں انشاءاللہ آپ ثاقب مصطفی صاحب کو دیکھا کریں گے، اور یہ سحر کے بابرکت لمحات ہوں گے، افطار کے لمحات ہوں گے، شب و روز جس طرح آپ لوگ جانتے ہیں کہ انشاءاللہ جو سحر کے لمحات ہوں گے وہ انشاءاللہ کراچی کی جو اذان ہے اس وقت تک ہم لوگ آپ لوگوں کے ساتھ رہا کریں گے. اس میں لائیو کالز بھی ہوں گی، جس طرح ہم اپنے روایت کو برقرار رکھتے ہیں ایک موضوع کا انتخاب کیا کریں گے، اس پر ہماری گفتگو ہوگی انشاءاللہ. اور شرعی اعتبار سے اور جتنے بھی مطلب روزے کے حوالے سے ہے یا اور جو مسائل آپ لوگوں کو اس اعتبار سے پریشان کرتے ہیں قرآن و سنت کی روشنی میں، احادیث کی روشنی میں، ہمارے علماء جو ہیں وہ آپ لوگوں کی رہنمائی انشاءاللہ فرمایا کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ علامہ حفیظ اللہ سہروردی صاحب جو یقیناً ہماری سحر ٹرانسمیشن کا حصہ ہوں گے، بنی صاحب میں چاہوں گا کہ آپ علامہ صاحب سے گفتگو کا آغاز کریں اور استقبال رمضان کیا ہے اس پر گفتگو تھوڑی سی اگر ہو جائے تو بہت مناسب ہوگی. علامہ صاحب سب سے پہلے تو بہت شکریہ، اور اس درینہ محنت کا بھی پروردگار عالم آپ کو اجر عظیم نصیب فرمائے. اور گزشتہ 4 سال سے آپ ہماری یہ ٹرانسمیشن کا حصہ ہیں، اور بلکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ سے یہ ٹرانسمیشن سج رہی ہے، اور دعا ہے کہ پھر دعا ہے پوری دنیا کے سامنے دعا ہے اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے اور اس کا اجر عظیم نصیب فرمائے. آپ سے مختصر سا ایک سوال ہے کہ رمضان کیا ہے؟ بہت شکریہ شہزاد حنیم مدنی صاحب، آپ کے ساتھ آج ہم اس گفتگو میں شامل ہیں، اور آج کا پروگرام یقیناً استقبال رمضان کے حوالے سے جو انعقاد ہے اور جس پر آج ہم آغاز کر چکے ہیں اور گفتگو کر رہے ہیں، الحمدللہ بیسیکلی استقبال رمضان پر گفتگو کرنا یہ میرے نبی کی سنت ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. آج کا جو پروگرام ہے یہ ہم ایک سنت ادا کر رہے ہیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ. اور ایک روایت ہے جس کے راوی ہیں حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ماشاءاللہ. آپ فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہر سال شعبان المعظم کے آخری ایام میں اور رمضان شریف کے استقبال میں ایک طویل خطبہ ارشاد فرمایا کرتے تھے، سبحان اللہ سبحان اللہ، جس میں رمضان المبارک کے فضائل، روزے کے فضائل، اس کی حکمتیں، اس کے فیوز و برکات، اس کی رحمتیں، وہ ایک طویل خطبہ ہوتا تھا، اور صرف ایک دفعہ نہیں ہر سال حضور فرماتے تھے استقبال رمضان پر. سبحان اللہ. تو اس لیے استقبال رمضان پر گفتگو کرنا یہ میرے نبی کی سنت ہے. واہ. اور یقیناً جب ہم کسی سنت کو ادا کرتے ہیں تو اللہ کے فیوز و برکات اور اللہ کی رحمتیں جو ہیں وہ اس کو ڈھانپ لیتی ہیں. کیا کہنے رہا رمضان مبارک، تو یہ ایسا مہینہ ہے جس کو میرے نبی نے عظیم کہا ہے. قرآن مجید میں مختلف مقامات پر جس طرح ایک گناہ ہے اور گناہ کو بھی قرآن نے عظیم کہا، ان نشرک لظلم عظیم، گناہوں میں گناہ شرک جو ہے یہ عظیم ہے. اسی طرح رب العالمین نے اپنی ذات کے بارے میں کہا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ، کہ میری ذات عظیم ہے. جب محبوب کی باری آتی ہے تو رب العالمین نے فرمایا اِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، اخلاق میں میرا نبی عظیم ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اخلاق میں میرا نبی عظیم ہے. اور جب قرآن پاک کی بات آتی ہے تو وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ، رب نے فرمایا محبوب جو آپ پر کتاب نازل کی وہ بھی عظیم ہے. اس عظیم نبی نے فرمایا شہر و عظیم، کہ یہ مہینہ بھی عظیم. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور پھر رب نے مہینے کو بھی عظیم فرمایا اور فرمایا محبوب جو میں نے تمہیں امت عطا کی ہے وہ امت بھی میں نے عظیم تمہیں عطا کی ہے. کیا کہنے. تو اس لیے رمضان کا مہینہ جو ہے یہ اللہ نے محبوب کی امت کے لیے رکھا ہے،
کہ رجب و شہر اللہ و شعبان و شہری و رمضان و شہر امتی، کہ رجب کو اللہ نے فرمایا یہ میرا مہینہ ہے، شعبان کو مصطفیٰ نے فرمایا یہ مہینہ میرا ہے، اور و رمضان و شہر امتی اور فرمایا یہ میری امت کا مہینہ ہے. تو اس مہینے کے اندر خالق کائنات کی جو رحمتیں ہیں، جو برکتیں ہیں، تین حصوں میں اس مہینے کو تقسیم کر دیا گیا کہ پہلا حصہ اگر اس مہمان کا احترام کرتے ہو تو اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، دوسرا حصہ اگر تم اس مہینے کا احترام کرتے ہو تو پھر اللہ رب العالمین تمہارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، تیسرا حصہ اگر تم اس مہینے کا احترام کرتے ہو تو تمہیں جہنم سے آزادی اللہ عطا فرماتا ہے. کیا سبحان اللہ. حنیف صاحب، یہ مہینہ بیسیکلی فیوز و برکات کا ہے، اور استقبال جب ہمارے پاس کوئی مہمان آتا ہے تو ہم اس کی شایان شان استقبال کرتے ہیں. وہ مہمان جہاں سے گزرتا جاتا ہے وہ تمہاری تعریف کرتا جاتا ہے. بالکل ایسے ہی، یہ اللہ کا مہمان ہے. جب اس کا ہم صحیح معنوں میں احترام کریں گے اور استقبال کریں گے تو جب یہ اللہ کے حضور میں جائے گا تو یہ آپ کی تعریف کرے گا. کیا کہنے، سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت خوبصورت گفتگو. یقیناً علامہ صاحب نے، جو مدنی صاحب نے سوال رکھا تھا کہ رمضان کریم اور استقبال رمضان کیا ہے، اس اعتبار سے علامہ حفیظ اللہ سہروردی صاحب نے کی ہے، اور بہت سے پہلو ہیں جن پر ابھی روشنی ڈالنا باقی ہے. اور انشاءاللہ یہ پورا مہینہ ہے رمضان کریم کا جو اللہ رب العزت نے ہم گناہ گاروں کو بس عطا کر دیا ہے. آغاز سمجھنے ہو چکا ہے، انشاءاللہ برکات سمیٹنے کا موقع ہم لوگوں کو ملنے والا ہے انشاءاللہ بہت جلد. یہ انشاءاللہ اسپیشل ٹرانسمیشن آپ لوگ دیکھ رہے ہیں استقبال رمضان کی کوہ نور ٹی وی پر. ابھی ایک وقفہ ہم یہاں پر لیں گے، اور وقفے کے بعد انشاءاللہ جب واپس لوٹیں گے تو آپ لوگوں سے ملاقات رہے گی. آپ لوگ پروگرام دیکھتے رہیے، اس اسپیشل ٹرانسمیشن کا حصہ رہیے، ہمارے ساتھ رہیے گا. رمضان کریم آیا، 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 رمضان کریم آیا. ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں استقبال رمضان کی خصوصی ٹرانسمیشن کوہ نور ٹی وی سے، اور یقیناً آپ بہت مستفید ہو رہے ہوں گے، لطف اندوز بھی ہو رہے ہوں گے. اور میں سوال کی طرف چلتا ہوں. ہماری چھوٹے سے پیارے سے کو ہوسٹ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں، لبیب انصاری. لبیب، آپ کا شکریہ. اور آپ سے سوال یہ، میں بڑا مختصر سا یہ بھی سوال کروں گا کہ آپ کیا محسوس کر رہے ہیں آج ہماری پوری ٹیم کے ساتھ اسپیشل ٹرانسمیشن میں استقبال رمضان مبارک کے حوالے سے. پہلے تو آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے مجھے بلایا. تھینک یو. اور میں بہت اچھا محسوس کر رہا ہوں کہ آپ سب اپنے بڑوں کے ساتھ، میں انشاءاللہ پوری رمضان کی ٹرانسمیشن آپ لوگوں کے ساتھ رہوں گا ماشاءاللہ. بہت اچھا لگ رہا ہے کہ پہلے تو کبھی کبھار ہوتا تھا، لیکن اس دفعہ ماشاءاللہ پورے رمضان انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ رہوں گا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اس دفعہ انشاءاللہ جیسے پہلے بھی آپ کو بتایا ہے کہ 12:35 پہ جو سیگمنٹ ہوا کرے گا گوشہ نعت کا اسپیشلی، اس میں یہ انشاءاللہ ہمارے ساتھ، مطلب آپ دیکھیں گے اس کو، سنیں گے بھی، اور اس میں نعت خوان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واقعہ کریم کی بارگاہ میں نذرانۂ عقیدت پیش کریں گے. صاحبزادہ وقاص علی خالد صاحب، جو یقیناً ممتاز و محترم نوجوان عظیم مذہبی اسکالر بھی ہیں اور ہمارے کوہ نور ٹی وی کے اینکر ہیں، بہت خوبصورت گفتگو فرماتے ہیں. استقبال رمضان ہے وقاص صاحب، اور یقیناً آپ سے کچھ چھپا نہیں ہے کوہ نور ٹی وی کے حوالے سے اگر سوال کیا جائے تو. استقبال ہے، اور ہر سال کی طرح جس طرح ہم استقبال کرتے ہیں، اس سال بھی ہم نے کوشش کی ہے، ایک اپنے یہاں پر محفل سجا رکھی ہے. اس دفعہ کیا محسوس ہوا ہے آپ کو؟ کچھ نئی چیزیں ہیں، کچھ نیا دن ہے، کچھ نئے لوگ ہیں، کیا کہنا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں کوہ نور ٹیلی ویژن کے مالکان کو، انتظامیہ کو، مینجمنٹ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور پوری امت مسلمہ کو آمد ماہ رمضان کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور دیکھیں، کوہ نور ٹیلی ویژن سے میرا بھی ایک تعلق ہے، اور بڑا محبت کا، پیار کا تعلق ہے. ہمیشہ جب بھی ایسے تہوار آئے، بڑے اہتمام کے ساتھ کوہ نور نیوز نے اس کو منایا،
اور جو علمی جو چیزیں ہیں، جو فکری چیزیں ہیں، جو روحانی چیزیں ہیں ناظرین تک پہنچانے کا ہمیشہ اہتمام کرتے رہے. اور اس برس بھی ماشاءاللہ جس طرح یہ تیاری ہوئی ہے، سیٹ سجا ہے، آپ لوگ سجے ہیں، سب لوگ یہاں پر شامل ہیں، تو انشاءاللہ اس بار کچھ بہت بڑا ہونے جا رہا ہے اور انشاءاللہ لوگ دیکھیں گے علمی طور پہ. جی جی علمی طور پہ بہت بڑا، سادگی کے ساتھ، علم کے ساتھ، روحانیت کے ساتھ، انشاءاللہ بہت بڑا کچھ ہوگا. جو لوگ چاہتے ہیں، لوگوں کی اکثریت ہے جو چاہتی ہے کہ جو ان کے دل کے سوالات ہیں وہ پوچھے جائیں، ان کے جوابات ملیں. اور میں عرض کرنا چاہوں گا کہ ہم استقبال کر رہے ہیں، جب بھی دنیا میں دیکھا جائے کسی کا استقبال ہوتا ہے جو بڑا پیارا ہو، جس سے آپ کو بڑی محبت ہو، تو جیسا مہمان ہوگا ویسا اس کا استقبال ہوگا. آپ کا بڑا قریبی کوئی ہے اور آپ کو اس سے بڑا پیار ہے، جب وہ آپ کے گھر آئے گا تو آپ وارملی اس کو ویلکم کریں گے، بڑا سب کچھ نچھاور کر دیں گے، بڑے بڑے اہتمام کریں گے. یہ وہ مہمان ہے جو اللہ کا مہمان ہے، یہ وہ مہمان ہے کہ جس جیسا کوئی مہمان نہیں ہے، یہ وہ مہمان ہے کہ جس کا استقبال خود میرے آقا کریں، وہ کتنا بڑا مہمان ہوگا. میرے آقا کی وہ ذات ہے، جب کعبہ قوسین اور ودنا پر پہنچے، اللہ کہتا ہے قف یا محمد فإن ربک یصلی، میرے محبیب رک جائیے، اب آپ کا استقبال خود خدا کر رہا ہے. جس کا استقبال رب کائنات کرتے ہیں وہ خود ماہ رمضان کا استقبال کرتے ہیں. صحابہ کرام جمع ہوتے ہیں، میرے آقا گفتگو فرماتے ہیں، اور اتنی محبت کے ساتھ اس ماہ کا انتظار کیا جاتا ہے کہ ہم استقبال اب کر رہے ہیں، میرے آقا تو دو ماہ پہلے رجب میں اس کا استقبال کر دیتے، اور سب صحابہ کرام جمع ہوتے. اور ماشاء اللہ یہ جو ایک انداز ہے محبت کا، اور آقا علیہ السلام اس مہینے کا جو استقبال کیا کرتے، اور اس میں امت کے لیے نصیحت ہے، امت کے لیے بہت بڑا پیغام ہے کہ آقا ہو کے اس ماہ کا استقبال کرتے ہیں تو امتیوں کا حق زیادہ بنتا ہے. یہ ایک ایسا پیکیج ملنے والا ہے کہ جو ایک نماز پڑھے گا، ایک فرض ادا کرے گا. نماز کی بات کی ہمارے قوال حضرات نے، اور اتنی یہ اہمیت کی حامل ہے، شہزاد بھی آپ نے خود فرمایا بہت زیادہ کہ اس ماہ مقدس میں نمازی بنیے، اپنے آپ کو چینج لے کر آئیں، تبدیلی لے کر آئیں. تبدیلی ہم ملک میں چاہتے ہیں، اوروں میں چاہتے ہیں، تبدیلی جب اپنی ذات میں شروع ہوگی، اصل تبدیلی وہ ہوگی. اور نماز وہ ہے کہ میرے آقا نے فرمایا الصلاۃ معراج المومنین، الصلاۃ قرۃ عین فی الصلاۃ، میرے آقا نے فرمایا الصلاۃ عماد الدین، اقیم الصلاۃ. اتنا کچھ فرمانے کے بعد جب ہم نماز کا محبت جو ہے دل میں بسائیں گے، ادا کریں گے، سجدوں میں جائیں گے، تو ایک سجدہ ادا کریں گے فرض 70 کا ملے گا. یہ بہت بڑا پیکیج ہے جو ملنے والا ہے. کوہ نور نیوز نے آپ کو بٹھایا، سب کو بٹھایا، یہ بھی بہت بڑا پیکیج ہے. انشاءاللہ آقا کی نعت کی باتیں ہوں گی، اور علم کی باتیں ہوں گی، محبت کی باتیں ہوں گی، اور سلسلہ چلتا رہے گا انشاءاللہ. کیا بات ہے، ہمارے درمیان ایک ایسی شخصیت موجود ہے جسے ہم ہر پہلو سے اپنا بزرگ سمجھتے ہیں، بڑا سمجھتے ہیں، بہت پیار کرنے والی شخصیت ہیں، اور ہماری اسپیشل کوئنو کی پوری ٹیم کا حصہ ہیں، محترم حاجی احمد مناس صاحب. آپ کا بھی شکریہ، اور آپ کی بہت ساری محبتیں ہم سب کے ساتھ موجود ہیں. ہم آپ سے بھی پوچھیں گے کہ آپ آج کی استقبال رمضان کی خصوصی ٹرانسمیشن میں ہمیں کون سی خصوصی بات بتانا چاہیں گے جو آپ کے دل میں بھی ہے اور ہمارے لیے خوبصورت میسج بھی ہو. بسم اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ورفعنا لک ذکرک. کیا بات ہے، سبحان اللہ العظیم. شہزاد بھائی، سب سے پہلے تو میں کوہ نور ٹیلی ویژن کی پوری ٹیم کو، مالکان کو، کیمرہ مینوں کو، پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کروں گا. اتنے خوبصورت سیٹ کی، اتنے خوبصورت پروگرام کی، استقبال رمضان کی. جیسا کہ وقاص بھائی نے ابھی فرمایا کہ جتنا بڑا مہمان ہوگا اتنا ہی بڑا استقبال ہوتا ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوہ نور ٹیلی ویژن کا یہ خاصہ ہے کہ جہاں پر بہت سارے پروگرام وہ کرتے ہیں ہر ایونٹ پہ، مگر سرکار کی نعت کو نہیں بھولتے. اور اس ایونٹ میں، ماہ رمضان میں، پورے مہینے میں، بلکہ ہر سال کی طرح اس سال بھی گوشہ نعت کی صورت میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت کا سیگمنٹ خصوصی طور پہ رکھا گیا ہے، ماشاءاللہ. اور جہاں پر قرآن و سنت کی روشنی میں سوال و جواب ہوتے ہیں، ناظرین کے سوالوں کو جواب دیے جاتے ہیں، مختلف علماء حضرات تشریف لاتے ہیں. اسی طرح پاکستان بھر کے نامور شناخان، چھوٹے ہوں یا بڑے ہوں، سبھی کو مدعو کیا جاتا ہے، سب شناخان ہیں. اور پورا مہینہ الحمدللہ سرکار کی نعت کے حوالے سے ایک خصوصی پروگرام جو کہ گوشہ نعت کے سلسلے میں ہوتا ہے، وہ پورے مہینے میں تقریباً ایک گھنٹے کا یا ڈیڑھ گھنٹے کا یہ پروگرام جو ہوتا ہے صرف نعت کا ہی ہوتا ہے. بہت شکریہ حاجی مناس صاحب.
آپ نے بہت خصوصی پیار شفقت کیا ہم سب کے ساتھ اور میں ہمارے پروگرام جی بسم اللہ ٹرانسمیشن کا حصہ بنے ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں سلطانی صاحب بالکل ایک مختصر سے وقفے میں جاتے ہیں یقیناً آپ ہمارے ساتھ رہیں گے انتظار کیجئے گا ہم آ رہے ہیں جائیے گا نہیں مختصر سے وقفے کے ساتھ والسلام رمضان کریم آیا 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 ناظرین خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک دفعہ پھر کوہ نور ٹی وی پر اس وقت آپ لوگ استقبال رمضان کے حوالے سے یہ اسپیشل ٹرانسمیشن دیکھ رہے ہیں اپنے میزبان ابوبکر سلطانی اور شہزاد حنیف مدنی صاحب کے ساتھ علامہ حفیظ اللہ سہروردی صاحب لبیب انصاری صاحبزادہ وقاص علی خالد اور حاجی احمد منہاس صاحب یہ ہماری ایک پوری فیملی ہے ہماری ایک پوری ٹیم ہے جو انشاءاللہ ماہ رمضان میں آپ لوگوں سے ملاقات کیا کرے گی رات میں بھی صبح میں بھی اور یہ محبتوں کا سفر انشاءاللہ اسی طرح ہمارا جاری و ساری رہے گا ریاض علی اعجاز علی جو ہمارے آج کے اسپیشل گیسٹ ہیں مہمان ہیں استقبال رمضان کے تو ہم چاہیں گے مدنی صاحب ان سے میں ضرور چاہوں گا ریاض علی صاحب آج آپ ہمیں سنائیں گے کیا کچھ ایسی چیز جو یہ شب ہجرہ سے ملاقات کا سبب ہو جائے واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ بسم اللہ
ریاض علی قوال بہت خوبصورت کلام پیش کر رہے تھے, اور یقیناً جس موضوع کو آپ نے چھیڑ دیا ہے ابھی دیکھنے والے اور سننے والے بھی جانتے ہیں کہ بہت سے قافلے پہنچ چکے ہیں سرکار کی بارگاہ میں, اور بہت سے جانے کو تیار ہیں اور بہت سے تڑپ رہے ہیں کہ سرکار کب کرم فرمائیں گے. کیا یقیناً یہ ان کے کرم کی بات ہے, وہ جس کو جب چاہیں جہاں چاہیں نواز دیتے ہیں. تو یہ محبتوں اور پیاروں کی باتیں ہیں جی, یقیناً انشاءاللہ بالکل سنیں گے. اور میں اگر, چونکہ وقت آج کے ٹرانسمیشن میں مختصر ہے, ابھی ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم ایک کلام مزید جو ہے وہ اپنے جو ہمارے قوال ہیں ان سے بھی سنیں, اور ہماری کوشش رہے گی کہ ہم آپ کے قریب آ کر آخر میں ایک بہت خوبصورت جو آپ نے قوال کلام شامل کرنا ہے. علامہ حفیظ اللہ صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں, تو مدنی صاحب میں چاہتا ہوں کہ یہاں پر چند اشعار اگر آپ بھی پیش کر دیں, کیونکہ ایک موضوع جو ہے وہ اس کا آغاز ہو چکا ہے, تو اگر ایک تسلسل برقرار رہے گا تو مزید لطف آئے گا انشاءاللہ. چند اشعار آپ بھی بسم اللہ کیجیے. کیا کروں کہ یاد آتی ہے
سنہری جالیاں کیا کروں کہ یاد آتی ہیں سنہری جالیاں کیا کروں کہ یاد آتی ہیں سنہری جالیاں کیا کروں مچاتی ہیں سنہری جالیاں دل میں ایک ہلچل مچاتی ہیں سنہری جالیاں اپنی پلکوں سے انہیں میں چومتا ہوں دیر تک اپنی پلکوں سے انہیں میں چومتا ہوں دیر تک ہاں دل میں جب بھی آئے دل میں جب بھی جگمگاتی ہیں سنہری جالیاں کیا کروں کہ یاد آتی سنہری جالیاں اب کوئی نظارہ دل میں کیسے گھر کر پائے گا اب کوئی نظارہ پائے گا بس ہمارے دل کو بھاتی ہیں سنہری جالیاں کیا کروں کہ یاد آتی سنہری جالیاں شیر سماعت کیجیے گا میں بیان کیسے کروں ارے کیا بتاؤں کیا دکھاتی سنہری جالیاں کیا بتاؤں کیا دکھاتی ہیں سنہری جالیاں اور کیا خوبصورت کیفیت ہے سماعت کیجیے گا ذرا زندگی بھر کی زندگی بھر کی دھکن کو دور کر دیتی ہے یہ زندگی بھر کی دھکن کو دور کر دیتی ہے یہ
زندگی بھر کی تھکن کو دور کر دیتی ہے یہ پیار سے جب پیار سے جب مسکراتی ہے سنہری جالیاں کیا کروں کہ یاد آتی ہے سنہری جالیاں وہ دیکھو دیکھو سنہری جالی ادھر سوالی ادھر سوالی قریب سے جو بھی ان کے گزرا قریب سے جو بھی ان کے گزرا حضور نے مسکرا کے دیکھا پیار سے جب مسکرا سنہری جالیاں کیا کروں کہ یاد آتی ہے سنہری جالیاں ماشاءاللہ جزاک اللہ بہت شکریہ شہزاد علی مدنی صاحب نظرانہ عقیدت و محبت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے اور جس طرح ریاض علی اعجاز علی صاحب نے موضوع دیا تھا یقیناً اس کو مزید آگے لے کر چل رہے تھے آپ اور بہت خوبصورت کلام آپ نے پروگرام میں شامل کیا ہے اور اگر حقیقی معنوں میں اور دل کی آنکھوں سے دیکھا جائے تو یہ ایک موضوع ہی الگ ہے اس کو بہت وقت چاہیے میں یہ سمجھتا ہوں تو یہ خاص کرم کی بات ہے ماہ رمضان کی آمد آمد ہے اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ مالک کی کائنات جنہوں نے ابھی تک نہیں دیکھا ہے ان پر بھی کرم فرما دے خاص دعا ہے تمام دیکھنے والوں کے لیے سننے والوں کے لیے ہم سب کے لیے علامہ حفیظ اللہ سہروردی صاحب ہمارے ساتھ ہیں اور میری کیفیت جو دل کی ہے وہ یہ ہے کہ میں اس کیفیت سے علامہ صاحب سے ایک بات پوچھوں جی بسم اللہ کہ حضرت جامی رحمۃ اللہ علیہ مدینہ پاک اور حضرت جامی رحمۃ اللہ علیہ کا تعلق عشق کے حوالے سے کس پیمانے پہ کھڑا تھا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ مدنی بھائی جہاں تک عشق کی بات ہے تو اگر ہم اس داستان کی طرف چلے جائیں تو یہ ایک طویل سفر ہے حضرت بلال سے شروع ہوں حضرت جابر تک پہنچیں حضرت جابر سے شروع ہوں امام مالک تک پہنچیں امام مالک سے شروع ہوں جامی تک پہنچیں یہ ایک طویل سفر ہے اور حقیقت یہ ہے کہ انہوں نے اس عشق کی وجہ سے یہ مقام حاصل کیا ہے امام مالک علیہ رحمہ پوری زندگی آپ مدینہ سے باہر نہیں گئے جوتے پاؤں میں نہیں پہنے اللہ اکبر صرف ایک دفعہ گئے حج کرنے کے لیے اور گلیوں میں بازاروں میں دیواروں کو چوم رہے تھے پھرتے تھے اس لیے مدینہ شہر سے باہر نہیں گئے کہیں میں باہر جاؤں مجھے موت نہ آ جائے اللہ اکبر ساری زندگی مدینہ پاک میں مدینہ پاک میں وصال ہوا بلال حضرت بلال کو لے لیں کہ حضور کا وصال ہوا اذان نہیں پڑھ سکے اللہ اکبر وہاں سے چلے دمشق چلے گئے سال کے بعد حضور خواب میں آئے کہ بلال یہ کوئی دوستی ہے یاری ہے جب میں مدینے میں تھا تو اس وقت تو بھی مدینے میں تھا آج مدینہ چھوڑ دیا اسی رات بلال وہاں سے نکلے اور مدینہ پہنچے جب حسنین کریمین نے دیکھا تو کورام چچا جان ہمیں وہ نانا کی اذان سنائے یہ عشق ہی تھا حقیقت میں کہ جامی نے مقام پایا حضرت بلال نے مقام پایا امام مالک نے پکایا حبیب یمنی نے پایا یہ مقام عشق کا ہے اب ایس کرنی کو لے لیں کہاں کرن ہے سرزمین عراق میں کہاں شہر مدینہ میں حضور ہیں صرف اتنا اتنا محسوس کیا کہ حضور کا دانت شہید ہو گیا
اللہ اکبر، اپنے سارے دانت نکال دیے، یعنی کہیں حضرت جامی تنم فرسودہ جا پا رہا ہے ہجرا یا رسول اللہ، اور کہیں کہتے ہیں ذر رحمت کن نظر بر حالم یا رسول اللہ، اور کہیں نسیمہ جانب بتا گزر کر، یعنی حضرت جامی رحمت اللہ علیہ کی کیفیت ہر پہلو میں ہجر کی کیفیت لگتی ہے، ہر پہلو میں ملاقات کی طلب اور طلب رکھتی ہے۔ ان کا ایک ایک مصرہ لے لیں، ایک ایک لفظ لے لیں، یہ جو ان کا کلام ہے، ایک ایک لفظ میں اگر جائیں نا تو عشق آپ کو نظر آئے گا، کیونکہ لفظ میں عشق نظر آئے گا۔ وہ منزل حاصل کرنا چاہتے ہیں ان لفظوں کی وجہ سے، کہ یہ میں لفظ کی ادائیگی کروں شاید مجھے وہ منزل حاصل ہو جائے۔ مدنی صاحب نے ایک عشق کی جو ہے وہ توجہ یقیناً آپ سب لوگوں کو، ہم سب کو دلا دی ہے، اور دل کی بات ہے کچھ یقین آپ کی بھی ترجمانی جو آپ کرنا چاہ رہے ہیں عشق کے حوالے سے، یقیناً مجھے لگ رہا ہے کہ آپ اس حوالے سے۔ تو وقاص بھائی صاحب ایک صوفی ازم کی طرف جا رہے ہیں، جی بالکل بالکل، اور وہ آپ کو شاید نظر آ رہا ہوگا، جی ماشاءاللہ، اور اس مشن کو یہ چلانا چاہتے ہیں صوفی ازم کو، ماشاءاللہ، تو یہ بہتر انداز میں صوفی ازم کی تشریح فرمائیں گے۔ میں علامہ صاحب سے ایک پیار کا تعلق ہے، اور ان کی شفقت ہے، محبت ہے، عظیم لوگ ہمیشہ عظیم ہوتے ہیں، اور بڑی خوبصورت آپ علامہ صاحب نے بات کی ہے اہل عشق کی، اور اقبال بھی کہتے ہیں، چونکہ میں سیالکوٹ سے ہوں، اقبال کی بات نہ ہو تو پھر بات کا مزہ بھی نہیں آتا، کیونکہ مرید ہندی ہیں وہ، کہ عقل جو ہے اس کو دور کرنے کی بات کرتے ہیں، کہ عقل کو تنقید سے فرصت نہیں، عشق پر اعمال کی بنیاد رکھ، جب اعمال کی بنیاد عشق پر ہوتی ہے تو پھر جامی یہ کہتے ہیں جیسے آپ سب کہہ رہے تھے کہ مشرف گرچہ شد جامی ز لطفش، خدایا این کرم بار دیگر کو، اللہ جو ان پر کرم کیا تھا جامی پر، تو جامی پر پھر وہ کرم کرتے رہنا، کرم کرتے رہنا، پھر کرم جب شامل حال ہوتا ہے تو پھر انسان کو سکون بھی ملتا ہے، قرار ملتا ہے، اور یہ بڑی خوش نصیبی ہے کہ اس صدی میں، مادیت کے اس دور میں، اہل عشق کے ساتھ اپنا تعلق جوڑنا چاہیے، عقل کو تھوڑا دور کر لیں، ماہ رمضان بھی یہی کہتا ہے، عقل کو دور کر کے جس خالق نے تخلیق کیا ہے اس کے حکم کی تعمیل کی جائے، اور محبت کے ساتھ ذکر کیا جائے، اور اسی محبت کے ساتھ، اور کوہ نور نیوز کا یہ خاصہ ہے نعت کے حوالے سے، قوالی کے حوالے سے، اور نعت ایسا ایک حسین عمل ہے کہ جس سے انسان کو سرور ملتا ہے، ماشاءاللہ سبحان اللہ، کیونکہ ہم نے قوالی بھی سننی ہے، تو بالکل انشاءاللہ قوالی بھی سننی ہے۔ آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ اپنے افکار و خیالات کا اظہار فرما رہے تھے، اور جس طرح شہزاد مدنی صاحب نے ایک سوال کیا ہے، ذاتی رائے کہ یہاں عقل ہوتی نہیں ہے، یہاں ہے یہ شکل، ہمارا جو سیٹ اپ ہے، ہمارا جو پروگرام ہے، جس مشن کو لے کر ہم سب لوگ چل رہے ہیں، تو ابھی تک ایک سوال تھا جو میں یہاں تھوڑی سی بات علامہ صاحب کرنا چاہتا ہوں، کچھ عقل والے بھی آ جاتے ہیں تو عشق والے زیادہ شاعر کہتے ہیں، عقل ہوتی تو نہ لڑائی چلے بھی جاتے ہیں، عشق والے غالب رہتے ہیں۔ جی جی جی، سوال یہ تھا کہ وقاص مجھ سے پوچھنا چاہ رہے تھے کہ آپ یہاں پہ آئے، اور کیسے، بہت اہم سوال ہے، کیونکہ میرے بہت سے پیار کرنے والے اور بہت سے دیکھنے والے، چاہنے والے دنیا بھر میں آپ سے، دنیا بھر سے بھی مجھے بہت سے کوئسچنز کر رہے ہیں، آپ نے اسپیشلی کوہ نور کیوں جوائن کیا، آپ مطلب ایک نعت خوان ہیں، گفتگو ٹھیک ہے اپنی جگہ پہ ہو، معاملات اپنی جگہ پہ، لیکن کیا ضرورت پیش آئی کہ آپ نے جناب اور اسپیشلی کوہ نور کو جوائن کیا، اور اس سے پہلے آپ پی ٹی وی میں بہت دے رہا ہوں، پی ٹی وی میں بہت کام کیا ہے، ایکسپریس پہ کام کیا ہے، اے پلس پہ کام کیا ہے، اے ٹی وی پہ کام کیا ہے، بہت سے ادر چینلس پہ کام کیا ہے، ایئر وائی پہ بھی کام کیا ہے، جیو پہ بھی، سب پہ مطلب رہے ہیں، لیکن ایسی کیا بات ہے کہ کوہ نور ہی آپ نے جوائن کیا، یہ سوال کرنا چاہ رہے تھے۔ جی میں نے یہ سوال کر دیا، اس وقت میں میزبان ہوں، آپ مہمان ہیں، تو یہ سوال آپ نہیں بھی کرتے، جی جی بالکل، لیکن آپ نے کیونکہ ذمہ میں سوال کیا تھا، اور ویلکم بھی کیا اور سوال بھی کیا، تھینک یو سو مچ، یہ آپ سب کی بڑی محبت ہے۔ ناظرین محترم، خاص طور پر یہ چینل، یہ جو پورشن ہے، یہ جو اسپیسیفک ہے، ہمارے ایک اسپیشلٹی ہے ہمارے اس پروگرام کی، یہ خالصتاً ایک تربیتی سیشن کے لیے ہے، تو میں نے بہت سوچا، بہت سمجھا، بہت چینلز دیکھے، آپ سب جانتے ہیں کہنے کی ضرورت کسی کے بارے میں کچھ بھی نہیں، لیکن ہمارا یہ سیگمنٹ، ہمارا یہ اسپیشل پروگرام، اس میں بہت بڑی کنٹریبیوشن حاجی احمد مناس صاحب کی ہے، پوری دنیا جانتی ہے، مجھے بہت زیادہ بھائی طاہر صاحب کی ہے، ان کی پوری ٹیم کی ہے، اور کئی سالوں سے ان کی یہ خواہش تھی کہ میں ضرور آؤں، اور میں، میرا آپ کو پتا ہے رنگ پیار والا ہے، چاہت والا ہے، عشق والا ہے، اور محبت والا ہے، عشق کبھی ہو جائے تو شاید اللہ پھر اور ہو جائے گا، لیکن میں آپ سب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور چار سال قبل غالباً بھائی ابو بکر سلطانی صاحب نے مجھے کہا کہ بابا جی ایک مرتبہ
آپ آئیں تو صحیح. میں یہ اللہ کے رسول کے مشن کے لیے یہ وقت جو میں نے دیا ہے میری زندگی کے ان کی توفیق سے ان کے کرم سے کئی سال مدینہ پاک میں ہیں رمضان شریف کے اور میں یہاں نہیں نظر آتا. مجھے بہت سے میسیجز آئے کہ آپ کوہ نور پہ ہوں گے تو رمضان شریف میں مدینہ پاک نہیں ہوں گے. میں انشاءاللہ مدینہ پاک بھی ہوں گا, کیوں نہیں ہوں گا؟ میرے کریم مجھے بلائے اور میں کیوں نہ جاؤں ان کی بارگاہ میں. بس ہم تو سب تہی دامن اپنے خالی دامن پھیلائے اس بارگاہ اقدس کے سامنے, پوری ٹیم بھی, ہمارے کیمرہ مین, ہمارے بھائی جو اسٹوڈیوز میں اندر کام کر رہے ہیں, سب پہ کام کر رہے ہیں, سب کے سب تڑپ رہے ہیں مدینہ پاک جانے کے لیے. اور ان کے پیچھے پیچھے میں بھی کوئی سائل بن کر, زائد بن کر, فقیر بن کر, اس در کا غلام بن کر اس دہلیز پر پہنچ جاؤں گا. لیکن آپ دیکھیں گے ہمارا یہ پروگرام, بھائی وقاص صاحب ہو, بھائی لبیب ہو, ہمارے سروردی صاحب ہو, ہمارے بھائی ابوبکر صاحب ہو, مناز صاحب ہو, ہم سب یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے پروگرام سے تحفے دنیا کے شاید تو آپ کو نہ ملے, لیکن وہ تحفہ ملے گا جو آپ کی زندگی کو بدل سکتا ہے, جو آپ کی روح کو بدل سکتا ہے, کسی کو نمازی بنا سکتا ہے, کسی کو پردے کی, کسی بیٹی کو پردے کی طرف لے کے جا سکتا ہے, کسی کو داڑھی کی توفیق مل سکتی ہے, کسی کو صالحیت کا رستہ نصیب ہو سکتا ہے. اللہ پروردگار عالم گواہ ہے. میرا مقصد یہاں پہ صرف ایک ہے کہ یہ پروگرام اسپیشل پروگرام ہے, اور میں نے آپ سے کہا تھا کہ ہم لا رہے ہیں آپ کے لیے, بہت خصوصی طور پر لائے ہیں, یہ پوری ٹیم کی محنت ہے. اللہ پاک ہماری اس محنت کو, کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, اور ہمارا اخلاص, ہماری دیانتداری, ہماری امانتداری, ہمارا پیار, ہماری چاہت, ہماری الفت, ہماری محبت اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دائمًا قائم کرتے ہیں. اللہم آمین. بہت شکریہ. جی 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 بھائی صاحب, جیسے آپ نے فرمایا کہ بہت سارے چینلز انعامات کا لالچ دیتے ہیں, بہت کچھ کرتے ہیں, مگر الحمد للہ کوہ نور چینل پہ یہ خاصہ ہے کہ صرف اللہ اور اللہ کے رسول کی ہی باتیں کرتے ہیں. آپ کہنے کا مقصد بھی یہاں پہ یہی ہے. میں نے بالکل بتایا کہ پہلے ہی انفارم کیا سب کو, بتا رہا ہوں کہ یہ دیکھیے یہ سیٹ پہ ابوبکر بھائی, ہمارے قبلہ مفتی صاحب, میرے چھوٹا بھائی, میرے بھائی وقاص, یہ بھائی سب پوری ٹیم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی خاطر کہ چلو یار ہمارا حصہ پڑ جائے, کسے پاسے تو اسی بڑھ جائیے, سرکار دے نال جڑ جائیے, لگ جائیے, تو اے پیار والی گھڑی میں لگ گئے بیڑے پار لے. سردار منی صاحب اپنی محبتوں کا اظہار کر رہے تھے اور یہ اظہار ہونا بھی چاہیے, اور ابھی استقبال ہے, اور استقبال نہیں ہو جائے تو زیادہ بہتر ہے, جس طرح انہوں نے آج کر دیا ہے بہت اچھی بات ہے. جی ماشاء اللہ سے. علامہ حفظ اللہ سروردی صاحب انشاءاللہ سحر کے لمحات میں ہمارے ساتھ ہوا کریں گے, اور بہت سے ایسے موضوعات جس میں جس طرح آج ابھی ایک ضمن بات کی ہے عشق کی شہزاد مدنی صاحب نے, تو اس طرح کے بہت سے ایسے موضوعات انشاءاللہ جو ہمارے سحر کا حصہ ہوں گے, افطار کا حصہ ہوں گے, ہمارے علماء اس پر گفتگو کیا کریں گے. صاحبزادہ وقاص علی خالد ہیں, شہزاد مدنی صاحب ہیں, میں ہوں, علامہ حفیظ اللہ صاحب ہیں, اور بہت سے ایسے چہرے جن کو انشاءاللہ آپ لوگ دیکھا کریں گے. اور چونکہ وقت مختصر ہے اور آخر میں ہم نے ایک کلام اپنے مہمانوں سے بھی مدنی صاحب سننا ہے, تو ہماری کوشش یہ بھی ہے کہ ہم ان کے پاس جا کر بیٹھ کر انشاءاللہ. اور ایک چیز خاص ہے ابوبکر بھائی, آپ نے نوٹ کی, جی ہمارے جو قوال جتنے بھی آتے ہیں, جی جی, سب کی اپنی کیفیت ہے, جی, لیکن یہ ہمارے قوال میں کسی صاحب صحبت سے وابستہ لگتے ہیں. صابر قوال ہے, ہاں یہ بابا صاحب کی نگری کا فیض کا فیض ہے, صابر پیا سرکار رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ سے خصوصی ان پہ نظر کرم ہے, اور یہ پوری محفل میں آپ دیکھیں کہ لذت نہیں ہے, اور ہم چاہیں گے بھی کہ ایسی گزر والی کچھ چیز سنائیں. بالکل, کہ سننے والے بھی دیکھنے والے بھی. اس سے قبل ہم علامہ صاحب سے چاہیں گے کہ بالکل آخری لمحات میں جو پیغام اور جو میسج ہے علامہ صاحب آپ کی طرف سے, خاص طور پر استقبال رمضان, کیونکہ ابھی آغاز ہے تو تھوڑی سی تیاریاں یقیناً لوگ کر رہے ہیں ساتھ ساتھ بہت سے معاملات میں, تو رمضان کی تیاری کے حوالے سے بھی ایک دو منٹ کی گفتگو میں چاہوں گا آپ کی, اسی میں پھر آپ مکمل جو ہے وہ بات سمیٹ لیں. سلطانی صاحب یہ تو شروع سٹارٹ میں ہم نے کہہ دیا کہ یہ اس کا ہم نے استقبال کرنا ہے, اور جتنا عظیم مہمان ہے اس کے اعتبار سے ہم نے اس کا احترام کرنا اور اس کا استقبال کرنا ہے انشاءاللہ. اور کل چاند نظر آ جائے گا انشاءاللہ, تو شیاطین تو ویسے ہی جکڑے جاتے ہیں, تو اگر ان کے کوئی پیروکار رہ بھی جائیں تو ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی جکڑ دے. اس کا میں تمام اپنے ناظرین سے یہی التماس کرتا ہوں کہ یہ ایک ماہ کے لیے اللہ کے مہمان ہے, اللہ اللہ دنیاوی لذتوں کو چھوڑ دیں. بالکل ٹھیک. اور زندگی کا انسان کو پتہ نہیں ہے, آخر کلو منا علیہ افان, ہر چیز کو فنا ہے, رب کا وجہ رب کا ذوالجلال والاکرام, رب کی ذات تو وہی ہے,
تو جب ہم فنا کی طرف ہم نے جانا ہے تو پھر ہمیں چاہیے کہ فنا بھی ایسا ہو کہ دنیا یاد کرے, فنا ہو جائیں, کیا کہیں, اور اس کا ہم اس قدر احترام کریں کہ اللہ کے حضور میں جائے تو یہ خوش ہو کے جائے. ہم نے اس مہمان کو خوش کرنا ہے, اپنی لذتوں کو چھوڑ دیں گے یہ مہمان خوش ہو جائے گا. سبحان اللہ. سبحان جو اس کی ڈیمانڈ ہے اس مہمان کی, اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہم پوری کر دیں. آمین آمین. نبی بنساری, میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی خود بتا دیں کہ آپ انشاءاللہ 12:35 پہ بہت خاص ہے وہ خاص سیگمنٹ جو ہوگا گوشہ نعت, اس میں ہوا کریں گے. اپنے ناظرین کو آپ بتا دیں. جی بالکل تیار ہو جائے گا انشاءاللہ. جی اور خاص کر کے آپ کی صحبت میں رہے گا نا انشاءاللہ. طاہر صاحب کا بیٹا ہے اور بہت پیار ہوا بھی ہے طاہر صاحب. جی راہ صاحب ایک منٹ, وقاص صاحب صرف ایک منٹ میں آپ اپنی بات مکمل. جی میری بات یہی ہے کہ انشاءاللہ ہم مل کے سرکار کی بات کریں گے انشاءاللہ, سب کی بات بن جائے گی, بات آگے بڑھے گی, بات مدینہ تک جائے گی, اور انشاءاللہ پھر جو فانی دنیا میں باقی وہی ہے جو آقا کا نام لیوا ہے, اسے سے پیار کرنے والا ہے. علامہ صاحب نے فنا کی بات کی, میں بقا پہ ختم کروں گا کہ بقا انہی کے نصیب میں ہے کہ جو سچے آقا کے غلام ہیں, آقا سے محبت کرنے والے ہیں اور اس محبت کو دل میں بسا کے زندگی بسر کرنے والے ہیں. ٹھیک بس. جی حاجی مہا صاحب بھی ایک منٹ میں اپنی گفتگو جو ہے وہ تمام دیکھنے والوں تک پہنچا دیں. میں تو یہ عرض کروں گا کہ جس طرح یہ پیارا مہینہ ہے, اسی مہینے کے سب گروتی کو دور تک نکالتے ہوئے محبت بھائی چارے کے ساتھ اس مہینے کو آپ گزارے اور کسی کے دل کسی کے لیے بھی دل میں بکس نہ رکھیں. بڑا خوبصورت بات. ٹھیک بالکل ٹھیک ہے حاجی احمد مہا صاحب, یہی میرا پیغام. آپ کا بھی بہت شکریہ. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے علامہ حفیظ اللہ سروردی صاحب جو انشاءاللہ سحر میں ہمارے ساتھ ہی ہوا کریں گے, اور یقیناً لبیب انصاری ہمارے کو ہوسٹ ہیں یہ سیگمنٹ میں ہوا کریں گے, اس میں 12:30 مصطفی تعلیم القرآن 11:05 پہ. ایک دفعہ پھر میں بتاتا چلوں قصص الانبیاء 11:35 پہ. علامہ پیر شفاعت رسول صاحب کے ساتھ آپ دیکھا کریں گے 12:35 پہ, گوشہ نعت لبیب انصاری ہوں گے. رمضان کریم سحر کی انشاءاللہ خصوصی نشریات آپ اپنے میزبان ابوبکر سلطانی شہزاد حنیف مدنی صاحب کے ساتھ دیکھیں گے, اور ذکر جان عالمین ممتاز محترم اسکالر ثاقب رضا مصطفی صاحب انشاءاللہ ان کے جو ہے وہ فیض و برکات سے آپ مستفیض ہوں گے. افطار میں صاحبزادہ وقاص علی خالد ہوں گے انشاءاللہ. مدنی صاحب آخر میں ہم اب کلام کی طرف چکے بڑھیں گے, اور کل پھر انشاءاللہ اللہ کی دیوی توفیق سے جب انشاءاللہ چاند نظر آ جائے گا اور پہلا روزہ ہو جائے گا انشاءاللہ, تو سحر کے لمحات میں انشاءاللہ ہماری آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. شہزاد مدنی صاحب ہوں گے, میں ہوں گا, ہمارے ساتھ علامہ حفیظ اللہ صاحب ہوں گے, اور بھی انشاءاللہ بہت سے ہمارے مہمان جو ہمارے اس سیگمنٹ کا ہمارے اس ٹرانسمیشن کا حصہ رہیں گے. اور جو سحر کی ٹرانسمیشن ہے وہ 11:05 پر رات کو کل انشاءاللہ اس کا آغاز ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ سے آخر میں ہماری طرف سے مطلب پوری دیکھنے والے سننے والے جہاں کہیں بھی پاکستان میں ہوں, پاکستان سے باہر ہیں, عرب امارات میں ہیں, ہمارے دیکھنے اور سننے والے محبت کرنے والے پیار کرنے والے مالک کائنات ہم سب کے حال پر اپنا خاص رحم و کرم فرمائے. منی صاحب آخر میں بہت معروف کلام جو یقین صابری رنگ جس طرح آپ پہلے کہہ رہے. جی بالکل. اور یقیناً جہاں صوفیہ کی بات آتی ہے اور اس کے ساتھ سما, کیونکہ بر صغیر پاک و ہند کی پہچان اور اس کے ہاں تصوف کے پہلوؤں میں سے ایک خاص رنگ قوالی کا رنگ ہے, اور میں گزارش کروں گا اپنے ان صوفی طبیعت قوالوں سے کہ وہ آئیں اور وہی رنگ جگا دیں بسم اللہ جس کی طرف ہمارے دلوں میں لگی ہوئی. رمضان کریم آیا, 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 رمضان کریم آیا. میری واشت
سب بسری کب تک یہ رہے گی بے خبری ذہال مسکین ذہال مسکین مکن تغاب برائی نہنا بنائی بطیاں تغافر ذہال مسکین مکن تغافر برائے نہنا بنائے بطیاں ذہال مسکین مکن تغافر برائے نہنا بنائے بطیاں بڑی ہے جو جا سنائے
से बड़ी है जो जा सुनाए हमारे पी को हमारी बतिया बड़ी है जो जा सुनाए हमारे पी को हम गरीबों के दिल भी दबर जाएंगे हम ये बेकसा बेकसा हम ये बेकसा क्या कहेगा जहां हम ये बेकसा क्या कहेगा जहां अब खाली अगर जाएंगे हम ये Yeah.